أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته منخبہ ثانی میں دیر اللہ تعالیٰ نے سماعت فرمائیے جو کہ ہری جناب سید حسین بخاری سید صاحب کا لکھا ہوا کلام ہے. بسم اللہ. جس جگہ بھی مہدی دی ہے وہاں محمود ہے, جس جگہ بھی مہدی دی ہے وہاں محمود ہے, آپ کے فرمان کی بے شک زبان محمود ہے, آپ کے فرمان کی بے شک زبان محمود ہے. دین مہدی کی زمین کے دین حق کو مہدی دی سے
کے پاس داروں پاس بام محمود ہے، دین حق کے پاس داروں پاس بام محمود ہے، دین کے ان راستوں میں، دین کے ان راستوں میں سائبان محمود ہے، دین کے ان راستوں میں سائبان محمود ہے، مطا ہے مہدوی کے، ہر مصدق مہدوی کے رازدان محمود ہے، ہر مصدق مہدوی کے رازدان محمود ہے، جس جگہ بھی مہدی فرمان کی بے شک زبان میں ہے،